مولانا علامہ شہن شاہ نقوی صاحب جو پاکستان کراچی سے تشریف لائے تھے، بہت اچھا پیغام دیا انہوں نے اور بہت سلیقے سے مجلس ہوئی، لوگ بڑے محظوظ ہوئے اور یقیناً مجھے بڑا فخر ہوتا ہے کہ آج خطیب اکبر کو لوگ سال بھر ہو گیا لیکن ابھی انہوں نے ان کو فراموش نہیں کیا اور نہ کریں گے، کیونکہ وہ ایسی شخصیت تھی جن کے بڑے خدمات ہیں قوم کو جوڑنا اور ان کے مسائل کو حل کرنا، اور بڑے اچھے انداز میں خطابت کے ذریعے ایک ماحول اچھا بنانا، سازگار ماحول بنانا، یہی وجہ ہے کہ خطیب اکبر خطیب اکبر ہوئے۔